بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا فضل احسان کہ اس نے ہمیں قرآن کریم اور فرقان مجید کی آیات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی نیتوں کے ساتھ یہاں جمع فرمایا ہے۔ تفسیر کے ان دروس میں سورہ مائدہ کے ہم تقریباً آدھا جوز مکمل کرنے پہ آ رہے ہیں، اور اس حیثیت سے گفتگو کا جو رخ سورہ مائدہ میں کئی درسوں سے چل رہا ہے وہ ہے ان منافقوں اور ان یہودیوں کے سربراہوں کا جنہوں نے اسلام کے خلاف اپنی مفادات، اپنی عزتیں، اپنی گدیاں، اپنی بادشاہتیں، اپنی سیٹ، اپنے عہدے بچانے کے لیے غلط سلط انداز میں اسلام کو بگاڑنے کی بھی کوشش کی، خود اپنے دین کے بھی بگاڑ کے باعث بنے۔ ایک وہ رہا طبقہ جو عموماً عوام کہلاتی ہے، حقیقتاً دیکھا جائے تو یہ لوگ بڑے انوسنٹ ہیں، معصوم ہوتے ہیں۔ ان کو بگاڑنے والے دو اور طبقے ہیں جو اگر یہ درست بن جائیں تو وہ درست بن جاتے ہیں، وہ بگڑ جائیں تو یہ بھی بگڑ جاتے ہیں۔ وہ ہیں ایک عہدیداروں کا طبقہ، اگر پرانے زمانے میں الفاظ کہے جائیں تو بادشاہوں کا طبقہ، عمراء کا طبقہ، اور دوسرا علماء کا طبقہ۔ جس قوم کے یہ دو طبقے بگڑ جائیں اس قوم کو کوئی اور نہیں بچا سکتا۔ جس قوم میں خواہ کتنی ہی بڑی بگاڑ کیوں نہ آئی ہو لیکن یہ دو طبقے برابر رہیں تو عوام ایک نے ایک دن سدھر جاتی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت کے لحاظ سے جن کے پاس پاور تھا اور جن کے پاس علم تھا ان لوگوں کے بگاڑ پر زیادہ گفتگو کی ہے اور عوام کے بگاڑ پر بہت کم گفتگو کی ہے۔ اصل میں وہ تابع ہوتے ہیں، جیسا کہ عربی محاورہ بھی ہے کہ العوام کالانعام، عوام تو چوپایوں کی طرح ہوتے ہیں، جیسے جس طرف کوئی ایک چوپایا ایک جانور دیکھیے کس طرف بکری چلے جائے بقیہ سب بکریاں اسی طرف چلی جاتی ہیں، وہ نہیں دیکھتی کہ پہلی بکری کیوں اس طرف گئی تھی۔
ایسے ہی عوام اصل میں گائیڈنس کی محتاج ہے، جیسے اس کو گائیڈ کر دیا جائے وہ چپ چاپ جاتی ہے، آپ اس کے ذہن میں یہ ڈال دیں کہ گیارہویں ایسی مقدس چیز ہے کہ بغیر اس کے تمہارا عقیدہ بنتا ہی نہیں، تو وہ گیارہویں کرتی زندگی گزارتی، اللہ اللہ خیر صلاح، اس کے بعد اس کے لیے اور زندگی کے کون سے معاملات ہیں، اسے کیا ضرورت ہے، اسے سے اس کے ذہنوں میں ڈالا گیا ہے بس یہ کام کر لو تم جنتی ہو، عبدالقادر جیلانی تمہارا دامن پکڑ کے لے کے جائیں گے، تو پھر اور کیا چاہیے اس کو، وہ کیوں بعد میں سنے گی دوسرے باتوں کو؟ تو بگاڑ عوام سے نہیں، اصل میں علماء سے ہوتا ہے، اسی لیے کیا ہے، عبداللہ بن مبارک جو امیر المؤمنین فی الحدیث کہلاتے ہیں، امام بخاری کے بھی استاد، ان سے پہلے آنے والوں میں، انہوں نے کہا کہ هل افسد الدین الا الملوک، یہ دین کا فساد جو ہوا ہے وہ بگاڑ کن سے ہوا ہے، وہ بادشاہوں سے ہوا ہے، واحبار سوئن ورہبانھا، یعنی تو علماء سے ہوا ہے، یعنی تو کیا عبادت گزار بگڑے ہوئے لوگوں سے، تو اصل چیز یہ ہے، اور مائدہ کا خاص عنوان یہی ہے کہ ان بگڑے ہوئے علماء اور وہ بگڑی ہوئی اقتدار کی کمیٹی، اس کو بالالفاظ دیگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تنبیہ قیامت تک کے لیے ہو جائے کہ جب بھی ایسا بگاڑ آئے عوام سمجھ لیں کہ ان کے پاس نہیں جانا ہے، ہمیں کہاں جانا ہے، وہاں جانا ہے جہاں کتاب و سنت ہمیں پہلے سے گائیڈ کر رہا ہے، جو بنیادی کتاب ان کو بھی تابع کرتی ہے، علماء بھی تابع ہیں، عوام علماء کے تابع ہیں، بنسبت ایک الفاظ میں کہہ لیا جائے جیسا کہ پکارا عام طور پر نعرہ لگایا جاتا ہے، حقیقت بھی رکھ لی جائے، لیکن علماء خود کس کے تابع ہیں، وہ کتاب اللہ کتابیں ہیں ہمیشہ سے، اسی قرآن کے نہیں، تورات کے بھی، تورات کے علماء تورات کتابیں ہیں، تو ان کو کریکٹ کر لیا جائے اور عوام کی یہ بات ذہن نشین ہو جائے اچھی طرح، علماء بھی اس وقت ہی ہم ان کی پیروی کر سکتے ہیں، عموماً ہمارا ایک انداز ہوتا ہے کیا فرماتے ہیں علماء دین، مفتیان شرع متین، مفتیان شرع متین اور علماء دین کیوں فرمانا ہے، کیا فتویٰ ہے قرآن اور حدیث کے ذریعے، یوں سمجھاؤ، آج ہمارا ٹرینڈ بدل گیا، علم عمومی فتویٰ جات جو لکھے جاتے ہیں نا، آپ پڑھ کے دیکھیں، وہاں پر شروع ہوتا ہے عوام پوچھتی ہے یوں کہ کیا فرماتے ہیں علماء دین مفتیان شرع متین اس مسئلے میں، ان کا کیا مسئلہ ہے ہمارے لیے، کیا فرماتے ہیں، بس ضرورت نہیں، ہمیں تو کتاب و سنت کیا بتاتی ہے وہ ہمیں بتا دیجئے، بس اتنا تعلق ہے، آپ پڑھے ہوئے ہیں، ہم نہ پڑھے ہوئے ہیں تو کتاب و سنت سے ہمیں گائیڈ کر دیجیے، تمہارا دراصل کیا ہے شرع متین بھی، اور تمہارے لحاظ سے تم کیا کہتے ہو، اس فتوے کی حاجت نہیں ہے ہمیں، اصل میں تو کتاب و سنت کی رہنمائی کی حاجت، یوں بتایا جائے کہ کتاب و سنت کے طریقے سے مسئلے کا حل کیا ہے آپ بتائیں، کیونکہ آپ پڑھے ہوئے ہیں، تو یہ چیز جب تک ہمارے اندر قائم رہی تھی، اصحاب رسول اللہ بھی موجود تھے تو ایک دوسرے سے دلیل لیا کرتے تھے، ورنہ حضرت عمر جیسی شخصیت نے کیا ہے صحابیوں کی گردن پکڑی ہے، ایک صحابی آئے دروازہ کھٹکھٹایا، تین مرتبہ چلے گئے، واپس آ کے دیکھا صحابی جا رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ اس معاملے میں بڑے سخت تھے، انہوں نے پوچھا جاتے کیوں وہ مار کے دروازہ، کہا کہ اللہ کے رسول سے سنا ہے تین مرتبہ مارو جواب نہیں دیا تو چلے جاؤ، انہوں نے کہا اچھا یہ حدیث سنی ہے، ہاں سنی ہے، کالر گردن پکڑ لی، گواہ لاؤ، میں تو اب تک نہیں سنی، عمر جیسی شخصیت نہیں سنی تھی، معلوم ہوتا ہے کتنا بڑا عالم کیوں نہ ہو کوئی مسئلہ اوجھل ہو سکتا ہے، ایک مسئلہ یہ معلوم ہو گیا، ہم کیا کرتے کسی کو مانتے یہ انہوں جا کو جھوٹ بولیں گے، انہوں کیا غلطی کریں گے، کیا انہوں جا کو ایسا کریں گے، کریں گے نا، ہو سکتا نا، انسان نہیں وہ، خدا تو نہیں بن بیٹھے، انسان ہونے کے ناطے غلطی ہو سکتی ہے نا، عوام کسی کو مانتی تو ایسا مانتی کہ گویا کہ ان کے اندر کوئی عیب ہی نہیں ہے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی، عیب ہے بول کے، ارے عیب ہونا تو انسان ہے نا بھائی، پھر تو تم خدا بنا رہے ہو اس کو، وہ بھی غلطی کر سکتا ہے بندہ، انسان ہی تو ہے، اس کے لیے تم خدائی صفت کیوں جوڑتے ہو، پھر وہ آئے مجلس میں اور صحابہ سے پوچھا، حضرت ابو موسیٰ اشعری اٹھ کے گواہی دیے کہ یہ حدیث میں بھی سنا، تب کہیں جا کے کالر چھوڑا اور کہا کہ بالکل صحیح بات ہے، اب میں بھی اس پر عمل کروں، صحابہ جیسی شخصیتیں خود دلیل مانگتی تھی کسی کام، تو عوام کے ذہن میں اگر یہ مثبت بات اتھینٹک، اصل میں قرآن اور حدیث ہے،
اس کے تابع تم حکم دیتے ہو واقعتاً ماننا ہے علماء کا. لیکن جہاں قرآن اور حدیث سے دلیل نہ ملی آنکھ بند کر کے علماء کی پیروی کرنا یہ تمہیں بجائے جنت کے راستے پہ چلانے کے جہنم کے راستے پہ چلا جائے. کوئی بڑا کیوں نہ ہو, بڑے بڑوں کا کوئی حساب نہیں شریعت کے اندر. تو یہ چیز تھی اصل معاملہ جو ذہنوں میں بٹھانا مقصود تھا. تو یہ باتیں چل رہی ہیں مائدہ کی, خاص کر گزشتہ کا مضمون اور آج کا مضمون, اس سے پیوستہ کا مضمون. یہ دو افراد یا جماعتوں سے خطاب ہے, ایک منافقین سے جو جھوٹے مسلمان بنے پھرتے تھے, اور دوسرا خطاب ہے علماء یہود سے, یہودیوں سے نہیں صرف علماء یہود سے جو بگڑ کے دوسروں کو بگاڑنا چاہتے تھے. کیوں؟ عوام دو طرح ہو چکی تھی, ایک عوام ذرا سا خلش میں آ گئی تھی, خلفشار میں آ گئی, تیرے اتنے با اخلاق, یہ کردار اور یہ ان کا عادات اتوار, یہ کیسے جھوٹ بول سکتے. پھر دوسری خلیش کہتی ارے ہمارے بھی تو بڑے علماء ہیں, وہ بھی تو کتنے پہنچے ہوئے لوگ ہیں, تورات کے عالم ہیں, وہ بھی کیسے جھوٹ بول سکتے ہیں. تو ان کی اتھینٹیکیشن کے لیے وہاں جاتی تھی عوام اور جا کے پوچھتی تھی بھائی یہ ذرا جو بولتے ہیں نا بہت اچھا تو نہ بولتے ہیں, یہ بھی غلط نہیں ہے نا, تمہیں کی برابر نہیں بولتے ان کو. عوام کی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ دو علماء لڑتے کیوں. علماء بات سمجھ لیتے ہیں یہ عزت کا معاملہ ہے, عہدے کا معاملہ ہے, دنیا کا معاملہ ہے, یہ بس سوئے بد ہے اور یہ کیا برائی ہے, اس کے اندر کا فساد ہے, یہ نہیں سمجھتا. تو اس میں دو گروہ ہو جاتے, باوجود دل سے ماننے کے اللہ کے رسول کو ان بدبختوں کے فتووں پہ آ کے کیا کرتے تھے, پھر بھی نہیں مانتے تھے. تو وہی گفتگو ہے جو چلی آ رہی ہے مسلسل کہ یہ صفت فلاں, یہ سب کچھ قیامت تک کے لیے ہر معاملے میں جب بھی اس طرح کا بگاڑ علماء سو جو اقتدار پہ ہوں گے وہ کریں گے. تو عوام کو ہوشیار ہو جانا چاہیے کہ ان کے پیچھے نہیں, ہمیں سیدھے ڈائریکٹ مرکز کو جانا ہے جہاں کتاب اللہ اور سنت رسول. مرکز کو مرکز السلام کو نہیں بولا بھائی, غلطی سمجھ جانا کو, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ یہ ہمارا مرکز ہے, یہ دلیل ہے, اس میں دیکھیں گے, اس کے مطابق جو فتویٰ جات مل جاتے ہیں خواہ کوئی بھی ہو ہمیں اس سے لینا دینا نہیں ہے, ہمیں دلیل یہ ہونی چاہیے. تو اسی طرح کا مسئلہ اب یہاں سے بات وہ شروع ہو رہی ہے جو پہلے شروع ہوئی تھی, منقطع بیچ میں ہو گئی یہودیوں کے کردار پر, پھر یہاں سے بات وہی شروع ہو رہی ہے جو 49 نمبر کی آیت میں نے پڑھی, وَأَنِ احْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ. تو پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں نے پہلے ہی بتایا تھا یہ واقعہ کہ دو لوگ یہودیوں میں زنا کیے اور دونوں تھے بڑے طبقے کے, اور یہ بڑے طبقے کے لوگ ہیں نا بڑے فسادی ہوتے ہیں ہمیشہ سے. تو یہ لوگ اصل میں وہ زنا کی وہ سزا جو رجم ہے پتھر مار مار کے حلال وہاں بھی تھی, اصل میں یہ لوگ بچنا چاہے اور ان کے بڑے علماء بھی پیسے لے کے بدلا دیتے تھے. وہ زمانے میں تورات تو کیا ہے, ان کے ہاتھ سے کئی لکھی ہوئی کتابیں اس میں جوڑ دیتے تھے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ہمارے ہاں تو یہ ہے ہی, نیا نبی آیا ہے, جا کے اس سے پوچھیں گے اس کی شریعت میں کوئی کم ہے تو ہم وہ قبول کر لیں گے. ہاں کیا بولتے ہیں, ایک ہی مار سے کیا کہ بولتے وہ دو ٹکڑے مل جاتے گا, ایسا ایک ہی چیز سے شریعت پہ چلے جیسا بھی نام ہو جائیں گا اور کیا ہے ساتھ ساتھ نبی کو راضی کرے سر کا بھی. لیکن وہاں کے پہنچے تو مسئلہ اللہ کے رسول نے کیا کیا, جی تمہاری تورات میں ہے نہیں یہ مسئلہ, لو مسئلہ تو نہیں ہے وہ تو کیا ہے موٹے مار کے کالی کلب کے پھرا دینا ہے. یہ اللہ کے رسول نے کہا نہیں رجم کی آیت نہیں ہے, کہا کہ رجم کی تو آیت نہیں ہے, لاؤ بولے تورات جب لائے تو رجم کی آیت پہ یوں ہاتھ رکھ لیا اوپر نیچے پڑ رہا تھا. ایک بڑے عالم دوسرے تھے عبداللہ بن سلام جو صحابی بن چکے تھے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول بدبخت ہاتھ رکھے ہوئے پڑھ رہا ہے, ہاتھ اٹھاؤ بولو پڑھو بولو. جب ہاتھ اٹھا کے پڑھا تو وہ رجم کی آیت تھی, تو کہا کہ میں کوئی فیصلہ نہیں کرتا, جاؤ تمہارے فیصلے کے مطابق اسے رجم کرو. تو اس وقت اللہ نے ایک اختیار سا دیا تھا اللہ کے رسول کو بے نیازی کا, کہا کہ ان بدبختوں کے کھیل فتنوں کے انداز میں اللہ کے رسول یہ آپ کے پاس فیصلے کے لیے آتے ہیں, تو آپ کچھ چاہے تو آپ فیصلہ کریں, دل نہ چاہے تو بدبختوں کو ریٹرن کر دیجیے, میں کچھ نہیں کرتا جاؤ. یہ پہلے کا حکم آیا تھا, ابھی ہم نے پڑھا تھا گزشتہ اور پیوستہ اس میں اسی صورت کی آیت. لیکن اب وہ آپشن اٹھا کے اللہ نے کہا کہ وَأَنِ احْكُم بَيْنَهُم, اللہ کے رسول ابھی کوئی ریٹرن مت کرو, آ جائے تمہارے پاس یہ غیر بھی
یہودی بھی اپنا کوئی مسئلہ لے کے آپ کے پاس، آپ ان پر عدل کے ساتھ کیا کیجئے، حکم لگائیے، انصاف کیجئے، بما انزل اللہ، اور وہ بھی انصاف وہ ہونا چاہیے۔ دیکھیے اتنی عجیب بات، دیکھیے نبی اپنی خواہش سے کوئی فیصلہ کرے گا؟ اور نبی جب بھی کرتا ہے وہ خوش شرع ہے، وہ خاموش رہا تو بھی شرع ہے۔ نبی کا سکوت جو ہے نا، مثلا آپ کیا ہیں جی، کئی مسائل ایسے ہیں جو ہمارے پاس سکوت سے مل جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ فجر کی سنت چھوڑ گئی، ایک صحابی پڑھ رہے تھے فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کے، جب وہ پڑھ رہے تھے اللہ کے رسول نے، وہ کیا بھائی فجر چار رکعت ہوگی تمہارے واسطے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نہیں نہیں چار رکعت نہیں، دو ہی رکعت تھی، پہلے کی جو سنت ہے وہ چھوڑ گئے، وہ پڑھ رہا ہوں۔ تو اللہ کے رسول خاموشی سے چلے گئے۔ یہ خاموشی دلیل بن گئی کہ کوئی نماز فجر سے پہلے فجر کی سنت چھوڑتا ہے تو وہ بعد میں ادا کر لے سکتا ہے، وہی ظہر کی سنت چھوڑتا ہے تو نہیں ادا کر سکتا، کوئی سنت کی قضا نہیں سوائے فجر کی۔ اب خاموشی شریعت بنی نہیں بنی، صرف خاموشی شریعت بن گئی۔ تو نبی تو وہ ہوتا ہے جس کی زبان افعال نہیں، اس کی خاموشی بھی شریعت بن جاتی ہے۔ ایسے منصب پہ رہنے والا کہیں اپنے خواہش سے کوئی کہہ سکتا ہے؟ لیکن اللہ قانون پر دیکھیے کتنی کڑی گرفت کر رہا ہے، فرمایا ان احکم بینہم بما انزل اللہ، جب بھی کوئی مسئلہ لے کے وہ لوگ بھی آ جائیں آپ کے پاس اللہ کے رسول، آپ کو برابر فیصلہ کرنا چاہیے اس سے جو اللہ نے تم پہ نازل کیا ہے قرآن کے ذریعے۔ ولا تتبع اهواءهم، اپنے خواہشوں یا ان کی خواہشوں کی پیروی ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ اکبر، رسول کیوں ان کی خواہشوں کی پیروی کرے گا؟ ہمارا تمہارا مسئلہ ہے چھوٹ کہ ہم بک جائے، لیکن رسول نہیں۔ اصل میں واقعے کی اہمیت کے پس منظر میں، اور خطاب بظاہر اللہ کے رسول سے ہے لیکن اصل میں جواب ہم ہی دیا جا رہا ہے، تم نہ بک جاؤ، ولا تتبع اهواءهم، اور دیکھو واحذرهم ان يفتنوك عن بعض ما انزل الله اليك، ان سے بچ کے ہوشیار رہنا۔ حذر اصل میں کہتے ہیں ڈھال، بچاؤ، ہوشیار رہنے کو سب کو کہتے ہیں حذر۔ واحذر، ہوشیار رہنا ان لوگوں سے، کیا کر دیں گے تمہیں؟ اللہ کی طرف سے نازل کردہ باتوں میں تمہیں بھی پھسلا دیں گے، اللہ اکبر، تمہیں بھی فتنے میں ڈال دیں گے یہ لوگ، ذرا ہوشیار رہے ان سے۔ واحذرهم ان يفتنوك، اللہ کے رسول آپ کو فتنے میں ڈال دیں گے یہ، بچ کے رہیے۔ ام بعض ما انزل اللہ الیک، جو کچھ اللہ نے آپ پہ نازل کیا ہے اس میں سے بعض اصولوں پر آپ کو بھی پھسلا دیں گے، ایسی باتیں کریں گے۔ عموماً لوگ سوال کرتے ہیں، مولوی صاحب پہ گیارہویں نہیں بولتے، آج بھی میرے پاس ایک سوال آیا ہوا تھا کہ اتنا لمبا پلیتا لکھا ہوا ہے تقریباً دو تین صفحات کا گیارہویں کے دلائل میں قرآن اور حدیث کے ساتھ، ایک ایک کے وہ پوچھنے والا ہے، پوچھتا ہے کہ مولوی صاحب آپ نہیں کہتے ہیں یہ عالم اتنے حدیثیں لایا ہے، ان کا کیا جواب دیں؟ اچھے اچھے بندے پھسل جائیں گے، اور اتنے دلائل ہی جی، واقعتاً بہت اچھا کام شاید۔ تو یہی وہ بات ہے جو اللہ اپنے نبی کو ہی بتا رہا ہے، یہ بدبخت جو عالم بگڑتا ہے نا وہ شیطان سے بڑھ جاتا ہے۔ ہاں، اسی لیے کہا گیا ہے کہ ایک عالم کا مر جانا ایک عالم کا مر جانا، ایک عالم کا مر جانا ایک عالم کا مر جانا، صحیح عالم کا، ایک عالم کا گمراہ ہونا شیطان سے بڑھ جانا، کیونکہ یہ گمراہی نہیں ہوتی، وہ کئی سو جو اس کو دیکھ کے عمل کر رہے ہوتے ہیں ان سب کی گمراہی ہوتی۔ اور یہ عالم بدبخت کے پاس ایسے ٹیکنک تھے، ٹیکنک ہوتے اچھے اچھے علم والے بھی پھسل جاتے، اسی وجہ سے رسول کو ہوشیار کیا گیا ہے، آپ بھی ان سے ہوشیار رہیں، ان کی باتوں سے کہیں متاثر ہو کے اللہ کے نازل کردہ دین میں سے بعض کا آپ کیا ہے مخالف کر بیٹھے، دیکھ کے رہے ان کے ساتھ، کبھی اللہ کے رسول ان کے باتوں میں آ سکتے تھے؟ ہاں، پھر وہی بات، اصل میں مخاطب رسول سے اور جواب ہم سے کیا جا رہا ہے۔ پھسل نہ جاؤ بگڑے ہوئے عالموں کے دلائل سے، کیونکہ بڑے بڑے پھسل جاتے ہیں۔ ہما شما کا کیا اعتبار؟ اللہ کے رسول کو بظاہر خطاب کر کے کہا جا رہا ہے، اَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اللہ نے جو کچھ آپ کی طرف نازل کیا ہے اے رسول آپ کو اس کے بارے میں فتنے میں ڈال دیں گے بدبخت۔
فَإِن تَوَلَّوْا، ان سب کے باوجود بھی آپ واضح واضح اللہ کے حکم پہ فیصلہ کرنے کے باوجود بھی یہ پیٹھ پھیر لیں، فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، تو اب تو تم جان لو کہ اللہ ان کے گناہوں کی بعض سزائیں دینے کا ارادہ کر ہی لیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ بہت طنز کا اور بہت ہی کیا ہے، خفیف اشارہ ہے، ہلکا اشارہ ہے اس کی طرف کہ ہدایت آ جانے کے بعد، سمجھ لینے کے بعد روگردانی کوئی بندہ کرتا، ایک ہے اسے معلوم نہیں تھا، برائی میں تھا، وہ عوام ہے، اس کو اچھائی سمجھ آ گئی نا، اسی دن چھوڑ دیتا ہو۔ یہ بدبخت علماء سو ہیں نا، جن کو علم ہوتا باقاعدہ پہلے سے برائی میں ہوں۔ ہاں، برامن اپنے بیٹے کو جب برامن بناتا تو وہ کہتا کہ بیٹا دیکھو یہ سجدہ وغیرہ کرنا کیا ہے، حرام، ہمیں بھی معلوم ہے، لیکن چندہ لینا ہے تو یہ کرنا پڑے گا۔ تو وہ بول کے مرتا، میں بھی غلطی میں تھا، تو بھی غلطی میں رہ، تبھی ہمارا بناؤ سنگار بنتا رہے گا، لوگ تجھے بڑا سمجھتے رہیں گے، یہ گدی ملتی رہے گی، ورنہ تو پھر چھوٹ جائے گی۔ یہی پیری مریدی کا بھی حال ہے، اچھی طرح معلوم ہوتا، مرتے ہوئے پیر اپنے بیٹے کو، پیر زادے کو بتاتا کہ بابا یہ حق نہیں ہے، لیکن یہ عزتیں، یہ جو لوت، یہ جو شاہانہ جلال، یہ سب کچھ اسی سے مل رہا ہے، تو چھوڑا تو چلے گیا پھر پورا پانی میں، دیکھ کچھ یار رہا۔ تو جو سویا ہے بندہ حقیقت میں، اسے تو اٹھا سکتے ہیں، جو سونے کی ایکٹنگ کرتا ہے اسے کہاں اٹھا پائیں گے آپ؟ تو وہی معاملہ ہے، باوجود معلوم ہونے کے حق، حق معلوم نہیں تھا، برائی میں تھا، یہ عوام ہے، پھر حق بتاؤ اس کو دلائل سے۔ اگر وہ سلیم الفطرت بندہ ہے، 100% میں کہتا ہوں، اگر دل کا اچھا ہے ضرور مانے گا، ضرور مانے گا، لیکن عالم ہے، بگڑا ہوا ہے، معلوم ہے اسے بدعت، لیکن سمجھتا ہے کہ یہ کریں گے تو میرا پیٹ پلے گا نا جی، چار پیسے آئیں گے، ہم چھوڑ دیں گے تو کیسے ہوگا، پھر ہماری عزت کیا رہی، ہمارا وقار کیا رہا، وہ اللّے تللے کہاں رہے، آئے تو پیر چومو، ہاتھ چومو، سجدہ کرو، کیا ان کے مٹھائیاں، ان کے لڈو، ان کے کھانے، ان کی شیرنی، یہ سب کہاں جائے گا؟ تو اس کو تو ہم سادہ زندگی پہ تو ہم قانے نہیں رہ سکتے نا۔ تو یہ جو ہے نا، یہ سمجھنے کے باوجود بھی کہے گا کہ نہیں، میرے پاس بھی دلیل ہے اس کی، میں نہیں مانتا۔ اگر یہ ہو جائے تو اللہ کے رسول، آپ سمجھ جائیں ان کے گناہوں کے کرتوت کی سزا اللہ دینے پر اب فیصلہ کر ہی لیا ہے۔ یعنی ایک گناہ کرتا ہے بندہ، توبہ یا واپس پلٹ آنے سے معاف ہو سکتا ہے، لیکن گناہ کر کے باوجود، گناہ ہے معلوم ہونے کے باوجود حجت بازی کرتا ہے، تو اللہ کا کیا فیصلہ ہے دراصل اس بندے کے بارے میں؟ اسے سزا مل کے رہنی ہے، اسے نہیں چھوڑنا ہے اب، تو وہ کیٹیگری میں چلا جاتا۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اَن يُرِيد اللہ، اللہ خود چاہتا ہے کیا اب، اَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِم، ان کے بعض گناہوں کی سزا ان تک پہنچ کے رہے، اب عذاب دینا یہ ہے ان کو، تب وہ جہنمی بن کے، اب توبے کی توفیق پھر ملتی نہیں اسے دنیا میں، مرتا ہے تو اسی بدعتوں پہ پڑتا ہے، یہ توبے کی توفیق نہیں ملتی۔ ایسے ہی یہودی علماء کو بھی توبے کی توفیق نہیں ملی۔ آپ دیکھیں عجیب بات، سیرت کا اگر مطالعہ کریں ذرا سا بھی، ذرا سا بھی، میں اللہ کے لیے کہتا ہوں، باتیں سننے کے لیے مت آئیے، تھوڑا سا مطالعہ کرنے کی عادت ڈالیں، خود پڑھو بھی، پڑھنے سے جو دلیل بنتی ہے وہ سننے سے نہیں بنتی۔ میں ذہنیت بنا رہا ہوں، لیکن یہ نہیں کہ میرا کہنا مانو، میں کہہ رہا ہوں کہ کتابیں پڑھنے کی عادت ڈالو، سیرت سے واقفیت، تفسیر سے واقفیت، اچھے اچھے کتابیں ہیں، کون سی زبان میں چاہیے، انگلش میں ہو، اردو میں ہو، جس میں چاہیے، ٹیمل میں ہو، آپ کے پاس کتابیں ہیں، آج کل تو کتاب ایک پیسہ خرچ کیے بغیر پی ڈی ایف فائلز اتنے پڑے ہوئے ہیں فری سافٹ ویئر میں، ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھیے، پڑھیے، خود پڑھ کے دیکھیے۔ سیرت کے مطالعے میں ہمیں ملتا ہے عجیب معاملہ، پکا دشمن جس نے احد میں مخالفت، بدر میں مخالفت، صلح حدیبیہ میں مخالفت، 8 سال نہیں 18 سال مخالفت کیا، اللہ نے فتح مکہ کے وقت کیا ہے توفیق دے دی، مسلمان بن گئے ابو سفیان، ان کی بیٹی ہندہ، ان کی بیوی ہندہ، جس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبا لیا، ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی دولت دے دی، صحابیہ بن گئی، حضرت ہندہ رضی اللہ عنہ بن گئی۔
جنہوں نے پیٹ چاک کر کے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبا کے تھوک دیا تھا. ایسے ایسوں کو اللہ نے ہدایت دے دی, لیکن یہودی علماء کو نہیں تھی. بہت کم ہیں جو یہودیوں میں اسلام لائے. کیوں؟ یہ دراصل اللہ کے نظر میں محبوب تھے, تم ایمان دے دولت دی تھی, یہ بدبخت نہیں تھے علم ہونے کے باوجود بھی. کیوں؟ ان کے پاس دراصل کیا تھا, مفاد تھا. ان کے پاس مفاد نہیں تھا, ان کے اپنے عقیدے پر بھی وہ کر مر کے مٹے, اور ان پر بھی انہوں نے کیا ہے دنیا کی دولت نشاور کی. وہ مخلص تھے, جب تک معلوم نہیں تھا تب تک اڑے رہے, جب معلوم ہو گیا واضح ہو مسلمان ہو گئے. تو اللہ یہی کہتا ہے کہ اب اللہ ان کو جہنمی ہی بنانا چاہتا ہے, تو اللہ کے رسول آپ بھی کچھ نہیں کر سکتے, چھوڑ دیجئے ان کے حال. اَن يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. اصل میں دیکھا جائے تو اکثر لوگ ان کے اندر کے خاص کر علماء سو میں ہیں ہی فاسق گنہگار. بہت کم ہیں جو اللہ والے ہیں, ورنہ جتنے ہیں دھوکے باز عوام کو دھوکہ دینے کے لیے جبہ قبہ پہن کے بیٹھے ہوئے, ورنہ ہیں ہی تو اثر میں اندر میں فاسق. افحکم الجاہلیت یبغون. اب وہ کڑی بات آ گئی ہے, پھر یہ لوگ چاہتے کیا ہیں؟ آپ آ کے فیصلہ کریں, کتاب اللہ نازل ہو چکی ہے, خود ان کے پاس تورات ہے, پھر بھی یہ لوگ آپ سے فیصلہ کروانا نہیں چاہتے ہیں, تو کیا یہ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ یہ لفظ اسلام کے بالمقابل ہے. اسلام روشنی ہے, نورانیت ہے, جاہلیت اندھیرا ہے. گویا کہ اللہ یہ بتلانا چاہتا ہے کہ یہ نور آ جانے کے باوجود بھی یہ اندھیروں کا فیصلہ چاہتے ہیں. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. اصل میں جو بھی اللہ پر یقین رکھنے والے بندے ہوتے ہیں, ان کے سامنے تو اللہ کے حکم کے سوا کوئی اور حکم احسن ہو ہی نہیں سکتا, حسین ہو ہی نہیں سکتا, خوبصورت ہو ہی نہیں سکتا. اب ذرا ٹٹول کے دیکھ لیجئے ہماری حالتوں کو, ہماری زندگیوں کو. کتنے مسائل میں ہمیں حکم شریعت معلوم ہے, کتنے مسائل میں ہمیں اللہ تبارک و تعالی کا واضح حکم معلوم ہے, ہونے کے باوجود ہم ان کے فیصلے ان کے فیصلے مان کے چلتے ہیں. تو پھر کیا افحکم الجاہلیت یبغون. اللہ ہمیں بھی پوچھتا ہے, تو اسلام کے فیصلے رہتے ہوئے تم جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہو؟ ایک اچھا مسلمان کبھی جاہلیت کا فیصلہ نہیں چاہ سکتا. جاہلیت کا فیصلہ اگر چاہے گا تو وہ صرف اور صرف یا تو منافق ہوگا یا تو کافر ہوگا. اب بھی اب کھلی کھلی بات ہے یہ. اب اس دور کے لحاظ سے اور بھی زیادہ کیا ہے بات کو مضبوط کرتی ہے. کیوں؟ صحابہ مدینے کے اندر جب اللہ کے رسول داخل ہوئے ہیں, مکے میں صرف دو تھے جماعتیں, ایک مشرک ایک مسلمان, بس. مدینے میں داخل ہوئے ہیں تو وہاں پر ہو گئے چار قسم کے لوگ. یہودی جو وہاں کے ہی رہنے والے تھے, نہ یہودی تھے نہ مسلمان تھے, زمانے دراز سے ایک اپنے مذہب پہ مشرک پہ تھے, وہ اوس اور خزرج دو قبیلے, وہ ایک تھے. اب یہ مسلمان انٹر ہوئے تھے, یہ ایک تھے. اب ان کو بھی مانتے نہیں ان کو بھی مانتے نہیں, ظاہر میں اسلام باطن میں کفر چھپائے ہوئے ایک اور تھے, وہ منافق تھے. یہ چار گروہوں سے بیک وقت سابقہ پیش آ گیا, جبکہ مکے میں صرف دو گروہ تھے. تو جب یہاں پہنچے, اور مسئلہ صحابہ کو خود کبھی کبھی کیا نہیں ہوتا تھا, سمجھ نہیں آتا تھا کہ یہ بدبخت سچے پکے ہیں یا مسلمان ہیں, ان سے کیا سلوک کرنا چاہیے. کبھی یوں بنتے ہیں کبھی وہ بنتے ہیں, کبھی ادھر دکھتے ہیں کبھی ادھر دکھتے ہیں. ان کو تو پتہ نہیں تھا یہ, کیونکہ انہوں نے نفاق دیکھا ہی نہیں تھا. یہ پکے سچے صحابہ تھے, مکہ آپ چھوڑ کے آئے تھے. تو اللہ نے حکم دیا آپ واضح طور پر احکامات, اور یہ اس لحاظ سے نہیں قیامت تک کے لیے, ہم سب کے لیے. کیا؟ یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, لا تتخذوا الیہود والنصارا, یہود و نصارہ کو ہرگز ہرگز دوست نہ بناؤ. بعضہم اولیاء بعض, یہ ایک دوسرے کے تو دوست کبھی بن سکتے ہیں, تمہارے نہیں. وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُمْ, جو کوئی بھی تم میں سے ان کا بنے گا وہ ان کا ہو جائے گا. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ, اللہ تبارک و تعالی ظالموں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ
فَعَسَ اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِّنْ عِنْدِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ. یہ تین آیتیں پھر ان گروہ کی تفصیلات پر مشتمل ہیں. ایک پہلے یہ فرمایا کہ دیکھو یہود و نصارہ کو کبھی جگری دوست نہ بناؤ. یہاں پر دوست کا مطلب وہ نہیں ہے جو کبھی مددگار یا کبھی کیا ہے معاملہ نمٹانے کے لیے بزنس ڈیلنگز ہیں, اس معاملے میں روکا نہیں گیا یہود و نصارہ سے. جگری دوست کا مطلب ہے آپ اسے کیا ہے دین کا نصرت والا سمجھ جائیں, یا پکا سچا میرا دوست سمجھ جائیں, یا خیر خواہ اتنا سمجھ جائیں کہ آپ مسلمانوں کو چھوڑ دیں اور ہمیشہ فیصلہ ان کے پاس لے جا کے کرنے کی سوچیں. یہ چیز بڑی خطرناک ہے. یہود و نصارہ, یہود و نصارہ دونوں قائمے آ گئے, ایک لفظ میں آ گئے اہل کتاب, کتاب والے. دوسری بات فرمایا کہ یہ دونوں اصل میں بہت زیادہ اختلاف ہے ان کے اندر بھی جیسا ہمارے اندر ہے. ہاں حنفی شافی مالکی بریلوی دیوبندی, انہیں اسے جہنمی انہیں اسے جہنمی, کون ہی جنا سے معلوم نہیں, پورے جہنمی بولے تو جنت میں جائیں گا کون, انہیں بولتا انہیں جہنمی, انہیں بولتا انہیں جہنمی, انہیں بولتا حنفی جائیں گا, انہیں بولتا نہیں حق کا شافی میں ہے, انہیں بولتا نہیں حنفی میں نہیں ہے مالکی میں ہے, انہیں بولتا مالکی بولتا نہیں حنبلی میں ہے. آخر حق ہے کہاں, پھر جنت کس کے واسطے, سب لڑتے ہیں ایک ہی جگہ. آپ کو معلوم ہونا چاہیے 150-200 سال پہلے تک حرم کے اندر چار مسلے تھے. اللہ تعالی رحمت کرے امام سعود بن عبدالعزیز کو, ان کے دور میں جب وہ بنے بادشاہ انہوں نے وہ مسلوں کو توڑا, ایک مسلہ بنایا, ورنہ تو چار نماز کی جگہیں تھیں اور چار الگ الگ وقتوں میں, حنفی کے وقت میں حنفیت کی نماز ہوتی تھی, شافعی کے وقت میں شافعی کی نماز ہوتی تھی, حنبلی کے وقت میں حنبلیت کی نماز ہوتی تھی, مالکی کے حق میں مالکی نماز پڑھتے تھے, انہوں نے اماموں کے پیچھے پڑھتے تھے برابر, چار مسلے تھے. ایسے ہی گروہ بندیاں یہ تو ہمارے مسالک میں ہیں, عقائد میں بھی ہیں ہمارے. ابھی آپ لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آئے گی مسالک میں کیا ہیں عقائد میں کیا ہیں, کبھی میں فرق پہ گفتگو کروں گا تو تفصیل میں جاؤں گا. یہی مسئلہ خود یہود و نصارہ کے اندر تھا کہ ان کے عقائد میں ہی بڑا زبردست اختلاف تھا. یہودی کہتے تھے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ مریم زانیہ ہے اور عیسیٰ ولد الزنا ہے. عیسائی کہتے تھے مریم اللہ کی بیوی ہے اور وہ بیٹا ہے اللہ کا. کتنا بڑا ڈیفرنٹ ہے دیکھو عقائد میں, یہ کہاں وہ کہاں. جس کو یہ اللہ کا بیٹا اور بیوی بنا رہے ہیں اس کو یہ زانیہ اور ولد الزنا قرار دے رہے ہیں, عقائد میں اتنے سخت مخالف ہیں دونوں. لیکن بات نوٹ کرنے کے قابل ہے, لیکن جہاں اسلام کی بات آتی ہے یہ دونوں شیر و شکر بن جاتے ہیں, ایک بن جاتے ہیں خلاف. اپنے آپس کا اختلاف اٹھا کے ایک جگہ رکھتے ہیں اور یہ دونوں دوست بنتے ہیں. وہی کہہ رہا وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ, یہ ایک دوسرے کے تو دوست ضرور بنیں گے اسلام کے خلاف. یہی حیثیت آج بھی دیکھ لیجئے اہل الحدیث یا آ کر آپ جو عام فہم لفظ ہے وہابی, اس کے خلاف میں چاروں مسالک متفق ہو کے سامنے آتے ہیں, حالانکہ ان کے اندر ہی زبردست اختلاف ہے. حنفی کہتا ہے شافعی مسلک ٹھیک نہیں ہے, شافعی کہتا ہے حنفی مسلک ٹھیک نہیں ہے, دیوبندی بریلوی کو مانتا نہیں ہے, بریلوی دیوبندی کو نہیں مانتا ہے. لیکن اہل الحدیث کے مخالف میں سب ایک جا نظر آئیں گے. بعض جگہ تو میں گیا تھا یہاں پر خطبے کے سلسلے میں ایک جگہ بنگلور میں, تو وہاں ایک نئی مسجد بنائی گئی تھی, تو وہ لوگ سنا رہے تھے قصہ کہ جب نئی مسجد بنانے پہ آئے تو بریلوی اور دیوبندی ایک بن کے کہا کہ ہم مندر کو آنے دے دیں گے ایک بار کا, لیکن ان کی مسجد کو آنے نہیں دیں گے, مندر آ جائے تو ہم قبول کر لیں گے لیکن ان کی مسجد اس محلے میں نہیں آنی چاہیے. یہ جو ہے نا یہ معاملہ بڑا خطرناک ہوتا ہے, یہی اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں بتا رہا ہے. ان کے اندر ہی باوجود بڑا اختلاف تھا لیکن یہ اسلام کے پس منظر میں ایک بن جاتے تھے, بعضهم اولیاء بعض. تو غرض ان کا اتحاد, ان کی خوشحالی, ان کی دنیا, ان کا عیش, ان کا آرام, یہ دیکھ کے اگر تم میں سے کوئی ان کا سا بننے کی کوشش کرے گا تو اللہ تمہیں اسلام مسلمانیت سے خارج کر دے. آج بھی وہی حال ہے. ان کی جماعت
ان کے بڑے بڑے مساجد، ان کے قبے، ان کے درگاہیں، انسان دیکھتا ہے تو حیران ہو جاتا ہے، ارے اتنا پیسہ ہے، اتنے بڑے لوگ ہیں، امریکہ میں بھی ان کا چلتا ہے، لندن میں بھی ان کا چلتا ہے، چلیں دے، کیا اس بات کی دلیل ہے کہ حق پہ ہو گئے؟ ظاہر داری جو کچھ نظر آ رہی ہے اس سے تم مرغوب نہ ہو جاؤ، اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اس زمانے کے لحاظ سے بھی یہودی چھائے ہوئے تھے، پوری معیشت ان کی تھی، قرض اگر کوئی دیتا تھا تو یہودی دیتا تھا اس دور میں، آپ کو معلوم نہیں وہ مشہور حدیث، اللہ کے رسول وفات پائے تو اس وقت بھی ایک یہودی کے گھر میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ گروی رکھی ہوئی تھی چنجو کے عوض، معلوم ہے نا، یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں فاقہ تھا، چنجو روٹی کے لیے جو لے کے آئے تھے وہ یہودی گھر میں اللہ کے رسول اپنی زرہ رکھ کے لے آئے تھے، تو پیسے کے لحاظ سے بڑے پاور پہ تھے اس وقت، تھاٹ باٹ علم ان کے پاس تھا، تو یہ دیکھ کے اگر کوئی رو گردانی کرے تو اللہ کہتا ہے وہ انہی میں سے ہو جائے، یہ بدبخت قوم ہے ہی ظالم، ایسے ظالموں کو ہم ہدایت نہیں دیا کرتے، اور ان کا حال دیکھو کون کون، یہ دوسری کیٹیگری ہے جو نہ ادھر جھکنا چاہتے نہ ادھر جھکنا چاہتے، ادھر آ کے دیکھتے اللہ کے رسول ہیں، جماعت بڑھ رہی ہے، صحابہ فتح پہ فتح پا رہے ہیں، مال غنیمت مل رہا ہے اور اچھی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، دل چھوڑنے کو نہیں مانتا، دل اندر سے کہتا بھائی ان کے ساتھ رہتا کچھ نہ کچھ اچھا ملیں گا دستہ، پھر ادھر جاتے یہودیوں کے پاس دیکھتے ارے ان کے پاس بھی بڑے بڑے چیزیں ہیں اور بڑا کام ہو سکتا ہے ان کے پاس بھی مل کر رہے تو، ان سے بھی نہیں کٹنا، ان سے بھی نہیں کٹنا، ان سے بھی نہیں کٹنا گا تو پھر کیسا زندگی گزارنا، یہاں گئے تو ان کو اچھا بولنا، وہاں گئے تو ان کو اچھا بولنا، ایسا لے کو کب کون تبھی ایک بیٹھا تو ایک کے سپورٹ میں جاؤ باہ میں تیرے تو نہ تھا مجھے ملا لے، یہ ہے نا، یہی ہے منافقت، یہی چیز ہے جو آیت میں ذکر ہو رہے ہیں، فطر الذین فی قلوبہم مرض، اللہ نے منافقت کو بہت جگہ ہے نا منافق نہیں کہا ہے، مریض کہا ہے، مرض کہا ہے، بیماری ہے یہ، بیماری بہت بڑی، ایسی بیماری جو ایڈز پرواہ نہیں، اس سے انسان یہاں مرتا ہے، یہ بیماری سے انسان وہاں برباد ہو جاتا ہے جہاں برباد ہونے کے بعد کبھی کوئی سدھر نہیں سکتا، نہ موت آ سکتی، وہ بیماری میں پھنس جاتا ہے بندہ ہے، اسی لیے منافقین کو لفظ نفاق سے جہاں اللہ نے پکارا ہے وہیں پر فی قلوبہم مرض، بقرہ کے شروع میں فرمایا ان کے دلوں کے اندر ایک بیماری ہے، یہاں بھی یہی فرما رہا ہے، فطر الذین فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ لوگ کرتے کیا ہیں، یسارعون فیہم، دوڑتے بھاگتے ہیں دو طرفہ، ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی، یہ بھی برا نہیں سمجھنا، وہ بھی برا نہیں سمجھنا، اور اندر سے کیا کہتے ہیں اپنے ملے تو کیا جی تم نے وہاں دیکھا اب بیچ، یہاں دیکھتے ہیں پھر پیر کے مجلس میں بیٹھنا، مرکز السلام کو بھی گئے نا جی تمہیں، یہاں بھی آئے نا جی، ایسے ہی بہت سے ہوتے، بھائی غلطی نہیں سمجھنا، ایسے ہی مثال کے لیے سمجھا رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں یہاں آنے والے وہاں نہیں جاتے ہیں، لیکن مثال تو وہاں کا بھی سپورٹ ملے یہاں کا بھی سپورٹ ملے، اب کوئی پوچھتا ہے ان سے بھائی وہاں بیٹھے تھے یہاں کے بھی پھر بیٹھے ہوئے انہوں، وہ کہتے ہیں یقولون نخشا ان تصیبنا دائرہ، ارے ہمیں تو ڈر ہے کہ ہمارے اوپر کہیں مصیبت نہ پڑ جائے، دائرہ اصل میں کہتے ہیں دائرہ گول، اب گول جسے بنا دیا گیا وہ اس کے اندر اٹک جاتا ہے نا، سراؤنڈنگ گول ہو گیا، اندر بیٹھ گیا تو وہ کیا ہو جائے اٹک جاتا، تو اسی سے دائرہ کیا ہو گیا مصیبت پڑنے کے معنی میں استعمال ہو گیا، تو ان تصیبنا دائرہ کہ ہمارے اوپر مصیبت پڑنے کا ہمیں خدشہ ہے، کیوں جنگ ہوئی اور جنگ میں قریش اللہ کے رسول کو شکست دے دیے تو ہم کہاں جائیں، یہودی اس وقت پاور پہ آ جائیں گے اس وجہ سے ان کے بھی بنا کے رکھو، اور جنگ ہوئی یہودی نیست و نابود ہو جائیں تو ہم کہاں جائیں گے اس وجہ سے مسلمانوں سے ہی بنا کے رکھو، ادھر ہوا تو ادھر بھاگ جائیں گے ادھر ہوا تو ادھر بھاگ جائیں گے، ہمیں تو لیکن سیف رہیں گے نا، اسلام کے لحاظ سے یہ سب سے بری فطرت ہے جو یہ صفت اختیار کرتا ہے، کافروں سے بھی زیادہ، کافر تو کم از کم آستین کا سانپ نہیں ہوتا،
سیدھا سیدھا بول دیتا ہے مجھے پسند نہیں تمہارا، دشمنی کھلے عام کرتا ہے. یہ آستین کا سانپ بن کے کیا کرتا ہے، چھرا گھونپتا بھی ہے تو پیچھے سے گھونپتا. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، آگ میں بھی جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے. کیوں؟ یہ منافقین دراصل کفار سے بھی بدتر ہے. اچھا اب دیکھیے اس پہ تبصرہ کیا ہو رہا ہے. عسى الله ان ياتي بالفتح او امر من عنده، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی فتح عظیم دے دے مسلمانوں کو، جس طرح فتح مکہ میں اعلان ہو گیا، بس اس کے بعد لوگ سمجھ لیے کہ اب اسلام کو کوئی نہیں مٹا سکتا. او امر من عنده، یا کوئی دوسرا ہی امر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آجے، مالی غنیمت کا ڈھیر آ جائے مسلمانوں کے پاس. فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ، کہ اپنے اندر دلوں کے اندر یہ نادم ہوتے پھریں گے کہ آہا ہم نے کیا کام کر دیا، کیوں نہیں مخلص ہو گئے ہیں، تب جا کے ندامت کریں، پشیمانی اٹھائیں. تو ہمیشہ یاد رکھیے، دو منہ والا منافق زندگی میں ہمیشہ پشیمان ہوتا ہے، کہیں وہ حق کے ساتھ سر نہیں اٹھا سکتا، بزدل ہوتا ہے، نفاق بزدلی کی علامت. اس وقت مسلمان کہیں گے وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے کیا ہے زیادہ سے زیادہ قسمیں کھا کھا کے کہا تھا کہ ہم تو مسلمانوں کے ساتھ ہیں. اِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، ایسے بدبختوں کا اللہ تبارک و تعالی نے تمام عمل غارت کر دیا. فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ، کے پورے کے پورے خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گئے. اب یہ بات بھی ذہن میں رکھ لیجئے، آپ کو آزمائشیں جب آتی ہیں، دین پر کچھ کرنے کا جذبہ، مر مٹنے کا جذبہ جب آتا ہے، تب اصل مسلمان معلوم ہوتا ہے کون. جو پیٹ پھیر کے اس وقت بھاگتا ہے تب معلوم ہوتا ہے کہ جو لمبا جھبا قبا داڑھی نمازیں، یہ دراصل دکھانے کے لیے ہے، مصیبت کے وقت تو یہ کیا کھڑا دور نظر آیا. اس وقت معلوم ہوتا ہے ایک بندہ کلین شیو ہے، فرائض کی پابندی کرتا تھا، لیکن ایمان کا جوش اتنا ہے کہ کٹ مرنے پہ پہلا سر فہرست آیا اور اللہ کی راہ میں جاتا، تب معلوم ہوتا ہے بندہ مخلص تھا بھائی اندر سے، بظاہر اس کا جھبا قبا نہیں تھا لیکن تھا مخلص. تو مخلصوں کی پہچان مصیبت آنے پر ہوتی، تب ایمان والے بندے کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے غلط سمجھا تھا، اس کا ٹوپی جھبا دیکھ کے ہم نے کیا ہے سمجھ لیا کہ بڑا ایمان والا، حقیقت میں تو مصیبت آئی تو انہوں نے ساتھ دیا مجھے، اسلام کے لیے چلنے کا عمل آیا، اسلام کے لیے دینے کا وقت آیا، اسلام کے لیے مدد کا وقت آیا، تو یہ عوام نکل کے. آپ دیکھیں گے یہ حال آج بھی دیکھیں گے، علماء سو کبھی کسی اسلام کی مخالفت پر اٹھائے گئے مسئلے پہ سینہ تان کے آ کے سپورٹ نہیں کرتے، عوام سپورٹ کرتے، جھبے خبے والے دور کھڑے نظر آئیں گے پوری حفاظت کے ساتھ، ان کو تو اندر سے لگا ہوتا ہے دھڑکا موت کا، بے جگری سے آتا ہے سامنے تو وہ بندہ عوام کا ہوتا ہے، وہ مخلص ہوتا ہے اپنے معاملے، وہ چاہتا ہے کہ جان گئی تو گئی، میں اسلام کے لیے جان دوں، تب معلوم ہوتا ہے. یہ سب چیزیں قیامت تک کے لیے ہیں، اسی وجہ سے ان کے واقعات کو اللہ نے قیامت تک کے لیے قرآن میں رکھا. اب آ گئی مخلص مسلمانوں کی وہ بات جو میں بیان کر رہا تھا، چار گروہ ہو گئے تھے نا مدینے میں اندر جا کے، ابھی ایک ایک پہ تبصرہ الگ الگ ہو رہا ہے. اوپر میں اہل کتاب کا ہوا یہود و نصارہ کا، پھر دوسری آیت میں منافقین کا ہوا، پھر تیسری آیت میں اب آ رہا ہے مخلص مسلمانوں کا صحابہ کا. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بظاہر خطاب ایمان والوں سے ہے، ایمان والوں سے نہیں ہے، یہ ہے منافقین سے، کیونکہ منافقین کو الگ سے کوئی اصطلاح اللہ نے نہیں دی، ہمیشہ ایمان والوں کے ساتھ رکھا. کیوں؟ یہ ہمیشہ ایمان والوں کے ساتھ رہے، ان کا نفاق کھل کے آئے گا تو حشر کے میدان میں پل صراط پر آئے گا، جہاں وہ کہیں گے ارے الم نکم معکم، ہم تو تمہارے ساتھ تھے، آلو بلا تھے، لیکن آج نہیں آؤ گے تم ہمارے ساتھ، تم یہاں رکھنا ہے، ہم آگے جانا ہے، ریشن کارڈ کے مسلمان یہاں مسلمان ہی بنے پر پھرتے رہیں گے. تو اسی لیے خطاب ہوا یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، من یرتد منکم عن دینہ، اب دیکھیے جو دین سے پھرتا ہے تم میں سے،
چانس ہی نہیں ہے صحابہ کے اندر کوئی نکلے ان میں سے. تو یہاں خطاب اہل ایمان اصل جو ہے ان پہ نہیں ہے, ان بدبختوں پہ ہے جو اندر نفاق چھپائے ہوئے اوپر مسلمان بنے ہوئے تھے. فرمایا کہ من یرتد منکم عن دینی, دین سے جو کوئی ارتداد کرے گا. اچھا جی, ایمان لا کے ارتداد کرے گا کیوں؟ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ایمان پر اگر آزمائش اور مشکلات نہیں آ رہے ہیں تو شاید تمہارا ایمان پکا سچا نہیں ہے. مشکلات آ رہی ہیں پھر اس پہ ڈٹ پہ کھڑتا ہے تو وہ مسلمان بنتا ہے, پیچھے ہٹتا ہے تو وہ منافق بنتا ہے. اسی لیے فرمایا ان کمزور منافقین, جن کا ایمان کمزور تھا ادھر ادھر, کہا کہ تم میں سے اگر کوئی بھی پھرے گا دین سے, من یرتد منکم عن دینی فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, اللہ ایک ایسی قوم کو تمہارے پاس لائے گا جو وہ اللہ سے محبوب محبت کرتے ہوں گے, اللہ ان سے محبت کرتا ہوں. یہ کون ہیں؟ مخلص صحابہ ہیں, پھر ان کے نقش پر چلنے والے بقیہ تمام اہل ایمان ہیں, جن کا فلسفہ کیا ہوتا ہے؟ نہ دنیا, نہ مال غنیمت, نہ کشور کشائی, نہ کنز, نہ دولت, نہ عورت, نہ خواہش, نہ عہدہ, نہ سیٹ, کسی کا خیال نہیں, بے لوس محبت کرنے والا صرف دین کے لیے. تو وہ اللہ سے محبت کرتے, اللہ ان سے محبت کرتے. یحبہم ویحبونہ, پہلی صفت ذرا جانچ کے دیکھ لیں, ہم اللہ کے محبوب ہیں نہیں ہیں؟ اس آیت میں آ گئی آپ کے لیے نشانیاں, چیک کر کے دیکھ لیں میں ہوں یا نہیں ہوں, نہیں ہوں تو بن سکتا ہوں یا نہیں. پہلی صفت محبت, وہ بھی بے لوس محبت, عہدے کے لیے نہیں. بعض جماعتوں میں شامل ہوتے ہیں, ہمارے حال, ہمارا حال کیا ہے, جماعتوں میں شامل ہوئے, جمعہ جمعہ آٹھ دن نہیں, الیکشن, الیکشن میں کیا نہیں ملی ان کو, سیکرٹری نہیں بنائے گئے, انہوں ایک الگ ٹکڑی کی ایک سیکرٹری بنے نہیں, انہوں صدر عید بن کو کھول لیے, ان کی ایک دیڑھ ان کی مسجد نہیں بنتی, انہوں کیا کرتے, انہوں انہیں ممبر نہیں بنایا تھا, ممبر جاؤ پھر ایک صدر بن کو, انہیں ایک دیڑھ ان کی کمیٹی بناتا, مقصد بگڑ کو پہلے سے آیاش یہ نیت لے لگو مجھے بنائیں گے, بول کو کائی کوبا آیا نہیں کرو بیٹھ جاتا تو اچھا تھا, تو آیا سو غلطی بہت بڑا. اخلاص پہ کام کرنا ہے آ, نہیں ہے کوئی اور وجہ پھینچے تو مت آ, وہ وبال جان ہے تیرے لیے. تو پہلی صفت فرمایا یحبہم ویحبونہ, دوسری صفت فرمایا اذلتن علی المؤمنین اعزتن علی الکافرین, مومنوں کے ساتھ باوجود بڑا ہونے کی, عہدیدار ہے, منصبدار ہے, پیسہ ہے, خوبصورتی ہے, ڈانٹ ڈپٹ کرنے کا اختیار رکھتا ہے, لیکن پھر بھی اپنے مسلمان بھائی آ گئے تو عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, ہر ایک کی بات سننا, ان سے محبت کرنا. اور کفار کا مسئلہ ہے, کفار کے مقابلے میں عزت علی الکافرین سخت پہاڑ بن جاتا ہے. سامنے حضرت عمر کی مثال لے آؤ رضی اللہ عنہ, ایسے سخت کافروں پہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ شیطان بھی دیکھتا راستے سے جا رہے ہیں راستہ بدل لیتا, ارے ارے عمر کے ساتھ میرا کیا حال ہونا تھا, انہیں بھی جانتا حضرت عمر کو. لیکن وہی بات مومنوں پہ آتی تو ایسے نرم بن جاتے کہ قحط جس زمانے میں آیا, حضرت عمر کے دور خلافت میں ناشتہ کرنا چھوڑ دیا تھا, کھاتے ہی نہیں تھے. صحابہ کل مل کے آ کے التجائیں کی ہیں, امیر المومنین اگر آپ ایسے فاقہ کریں گے تو ہمیں ڈر خدشہ ہے کہ آپ مر ہی جائیں گے, اللہ کے لیے کچھ نہ کچھ کھا لیا. کہا کہ تم گارنٹی دیتے ہو میرے ملکیت کے اندر, رعیت کے اندر, میری جو بھی خلافت ہے اس کے اندر کوئی بھوکا نہیں مرے گا, تم وہ گارنٹی دیتی تو میں بھی کھاتا ہوں روٹی, اگر کسی کی روٹی نہیں مل رہی ہے اور میں کھاؤں تو پھر میں کیسا خدمت کرنے والا ہوں, میں کیسا خلیفہ ہوں. صحابہ نے مل کے گارنٹی دی, ہم چپا چپا چھان ماریں گے, کوئی فقیر بھوکا نہیں مرے گا. تو تب کہیں جا کے قبول کیا کہ میں ایک روٹی کھاؤں گا بغیر کسی سالن کے, سوکھی روٹی پانی میں ڈبا کے, اور چند دن کھایا تو قبض کی وجہ سے کیا ہے, پورا
ان کا اسٹمک ہی پورا آ کر یہ درد سے چلا اٹھا. تب آ کے صحابہ نے پھر ہاتھ جوڑے کہا کہ شہد استعمال کر لیجئے ساتھ. میں کہا کہ شہد تو بڑی قیمتی چیز ہے، میں کیسے استعمال کر سکتا، میں تو سوکھا کھاؤں. کہا کہ نہیں، وافر مقدار میں پڑا ہوا ہے بیت المال میں، آپ کچھ لے لیں. کہا کہ نہیں. آخری میں منت سماجت کرنی پڑی تو انہوں نے یہ مانا کہ شہد تھوڑا لوں گا اور اس میں پانی ملاؤں گا، شہد ملا ہوا پانی سے چٹ کے کھاؤں. یہ مسلمانوں کے اندر نرماہٹ. وہی عمر جو کفار کے مقابلے میں آیا تو تھرا کے رہ جاتے ہیں سب. ابو سفیان ایک مرتبہ آئے تھے مدد مانگنے کے لیے، حضرت ابو بکر کے ابھی اسلام نہیں لائے تھے، وہ کفار کی طرف سے آئے تھے. حضرت ابو بکر کے پاس گئے تو ابو بکر نے کہا کہ دیکھو بھائی، اللہ کے رسول نے جب نہیں کہہ دیا تو میں کوئی کام نہیں کر سکتا، معاف کرنا، تم جا کے کہیں اور. پھر اس کے بعد وہ حضرت عثمان کی طرف گئے تو انہوں نے کہا دیکھیے، حضرت ابو بکر ہی نہیں بول دیے تو میں کہاں سے سفارش کر سکتا ہوں. حضرت علی کے پاس گئے تو کہا کہ دیکھو، ایک مرتبہ جا کے تم خود ہی پوچھ کے دیکھو، کہیں کچھ مل جائے تو مل جائے، اللہ کے رسول رحم تو کرتے ہیں. حضرت عمر کے پاس گئے تو اس وقت انہیں مسواک کی ایک لکڑی تھی ان کے ہاتھ میں، انہوں نے کہا کہ وہ اللہ کا دشمن، یہ لکڑی بھی جب تک رہے گی میں تجھے مارتا رہوں گا، میرے سامنے نہیں جرات کیا. تو بعد میں ابو سفیان کہا کرتے تھے، اللہ کی قسم میں نے جتنوں سے ملا کہ عمر جیسی شخصیت سے میں نے نہیں ملا جو کفر کے مقابلے میں اتنی سخت. آج ہماری حالت اس کے بالکل برعکس ہے، بڑا درد سے دیکھ کہنا پڑتا. ہم آپس کے معاملات میں، گروہ بندیوں میں، آستینیں چڑھانے میں سب سے پہلے ہیں. انجی بولا کہ جی، ایسا بولا کہ اسے مسجد سے نکال دلنا، دیکھو اسے مسجد دھو کو چھوڑو جی، اس کا قدم نہیں رکھو. ارے اتنی دشمنی تو کبھی کفار سے کیا ہے؟ ذرا سوچ کے دیکھ، جس کے اوپر تو گرم ہو رہا ہے وہ تو کم از کم نمازی ہے نا، وہ تو کم از کم مسلمان ہے نا. کتنے مسلمانوں کو مٹانے کے لیے رات دن کوششیں کر رہے ہیں، ان کے خلاف تم نے کیا کیا؟ ان سے دوستیاں بڑھ رہی ہیں، ان سے گپ شپ ہو رہی ہے، ان سے ڈانس بن رہا ہے، ان کو کیا ہے فیملی میں ملایا جا رہا ہے. ہندو مسلم بھائی بھائی کہتے، لیکن مسلمان مسلمان دشمن کہتے، کیا بہترین نہ رہے نے. ہم نے عجیب طرز اپنا لیا، بالکل مخالف. اللہ نے ہمیں کہا کہ یہ سب سے پہلی نشانی ہوگی ان کی، مسلمانوں کو نرمی سے سمجھاؤ. بھائی وہ بیوقوف ہیں بس، یا معصوم ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے، ان سے دشمنی کر کے کیا لینا ہے تمہیں. ان کے سامنے محبت سے پیش آؤ. تمہاری سختی دکھانی ہے تو تم کافروں سے دکھاؤ، یہ نشانی ہے. اذلۃن علی المؤمنین اعزۃن علی الکافرین. اب تیسرا نمبر پہ کیا ہے؟ یجاہدون فی سبیل اللہ، تیسری نشانی، جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں. ولا یخافون لومۃ لائم، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے ڈرتے نہیں ہیں. یہ ہے حق کی نشانی. علماء کو پرکھنا ہو، عوام کو اس پہ پرکھو. یہ وہ بندہ ہے جو کبھی بک نہیں سکتا لیکن مر سکتا ہے اپنے کاس کے لیے، بکے گا نہیں. اس سے غلط بات نکلوائی نہیں جا سکتی ہے، حق کے آگے یہ گردن جھکا سکتا ہے. کسی کی ملامت سے نہ اسے پرواہ ہے، نہ کسی کی خوشامد سے اسے پرواہ ہے. کوئی کہتا ہے بڑا اللہ والا ہے، اسے خوشی نہیں ہوتی. کوئی کہتا ہے ذلیل درندہ ہے، اسے غم نہیں ہوتا، وہ اللہ کے لیے کام کر رہا ہے بس. ایسے بندے آپ کو خال خال ہی نظر آئے. یہ ہیں اللہ والے بندے. نہ خوشامد سے پھول جانا، نہ آپ کو کوئی طنز کر رہا ہے تو رنجیدہ ہو جانا. ہمیں ان سے لینا دینا ہی کیا ہے، ہم تو کرتے ہیں اللہ کے کام. بن جائے تو بہتر، نہ بنے تو اللہ تبارک و تعالی نے پہنچانے کی ذمہ داری دی ہے، دلوں میں ڈالنے کی ذمہ داری نہیں دی. ولا یخافون لومۃ لائم ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. یہ ہے وہ فضل جو اللہ تبارک و تعالی دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، ایسا مخلص مسلمان بناتا ہے. واللہ واسع علیم، بے شک بہترین وسعت والا اور علم رکھنے والا ہے.
انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين امنوا فان حزب الله هم الغالبون. اب ان کے صفات میں اللہ کہتا ہے یہ ہیں وہ لوگ جن کا دوست اللہ بنتا ہے پہلے, ولیکم اللہ ورسول, اور اس کے بعد ان کا دوست رسول ہوتا ہے, پھر اس کے بعد ایمان والے ہوتے ہیں ان کے دوست الذین آمنوا. اور وہ کیسے ایمان والے ہوتے ہیں؟ الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون, جو نماز قائم کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں اور رکوع کرتے ہیں. رکوع کرنے والوں کے ساتھ مطلب کیا ہے؟ جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, خالی بھی نماز نہیں, تنہا نہیں. وہم راکعون, اور جن کا دوست اللہ بن جائے, رسول بن جائے, ایمان والے بن جائیں, وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. یہی ہے پارٹی اللہ کی جو غالب ہو کر رہنے والی ہے. اس پارٹی میں آ جاؤ, یہ ڈی ایم کے نہیں, یہ بھی سی ڈی زیڈ کے اندر آنے والے پارٹیاں نہیں, کھائے میں آؤ. حزب اللہ ہم الغالبون, اللہ کو دوست, رسول کو دوست بناؤ, اللہ کو محبوب, رسول کو محبوب بناؤ. یہ محبتیں اہل ایمان میں بانٹو, ان سے مضبوط ہو جاؤ. یہی وہ جماعت ہے جسے اللہ گارنٹی دیتا ہے غالب ہو کر رہنے والی, آخرکار یہی جمعیت ہے. آپ پوچھیں گے یہاں تو کوئی غالب ہوتا ہی نہیں نا جی, ایسا پورا مار کھاتا ہے, غالب کہاں ہوگا؟ دنیا کی غلبہ نہیں بتایا یہاں پر, اصل فتح اور کامیاب جنت میں غالب ہونے والی پارٹی وہ یہی پارٹی ہے. هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد. اسال الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك, اشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك.